چین پاکستان کو ہتھیار فراہم کرنے والا سب سے بڑا ملک بن گیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ہتھیاروں کے عدم پھیلاؤ اور سلامتی سے متعلق معاملات پر تحقیق کرنے والے عالمی ادارے اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ نے اپنی ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ چین پاکستان کو ہتھیار فراہم کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ چین عالمی سطح پر بھی ہتھیار فراہم کرنے والا پانچواں بڑا ملک ہے۔ سپری کی رپورٹ کے مطابق 2013 سے 2018 کے دوران پاکستان چین سے ہتھیار درآمد کرنے والا بڑا ملک تھا اور چین نے اپنے ہتھیاروں کی فروخت میں سے تقریباً 35% پاکستان کو فراہم کیے۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ، روس، فرانس، جرمنی اور چین ہتھیار برآمد یا فروخت کرنے والے پانچ بڑے ملک ہیں جو دنیا بھر کے ممالک کو 74% ہتھیار فروخت کرتے ہیں۔ امریکہ کئی دہائیوں تک پاکستان کو ہتھیار فراہم کرنے والا سب سے بڑا ملک تھا، لیکن دو طرفہ تعلقات میں تناؤ کے بعد پاکستان نے کئی دیگر ممالک سے اسلحے کی خرید و فروخت شروع کر دی۔ رپورٹ کے مطابق 2018 سے 2012 کے مقابلے میں 2013 سے 2017 میں امریکہ سے پاکستان کو ہتھیار کی فراہمی میں نمایاں کمی آئی۔ پاکستانی حکام کا کہنا ہے کہ پالیسی کا مقصد دفاعی ضروریات کے لیے کسی ایک ملک پر انحصار کی پالیسی کو ترک کرنا تھا۔ واضح رہے کہ چھوٹے ہتھیاروں کے علاوہ جوہری صلاحیت کے حامل ملک پاکستان میں میزائلوں کی تیاری بھی ملک کے اندر ہی کی جا رہی ہے۔ جی تو دوستو، آج کی اپڈیٹ یہاں تک ہی۔ امید ہے آپ کو آج کی یہ انفارمیشن اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ انفارمیشن اچھی لگے تو ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔